الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ عَلَيْهَا مَلَائِكَةٌ غِلَاظٌ شِدَادٌ لَا يَعْصُونَ اللَّهَ مَا أَمَرَهُمْ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَعْتَذِرُوا الْيَوْمَ إِنَّمَا تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير حضرات محترم آج ہم لوگ ایک ایسے پرفتن دور سے گزر رہے ہیں جب ہر انسان اپنے معاشرے کی بے راہ روی سے پریشان ہے، کوئی بھی انسان جو شعور رکھتا ہے اور انسانیت کا احساس ہے اس کے دل کے اندر، وہ آنے والے وقت سے خوف زدہ ہے۔ جب ہم اپنی اولادوں کو، اپنے جوانوں کو، بڑوں یا چھوٹوں کو دیکھتے ہیں، جس تیزی کے ساتھ وہ ہلاکت کی طرف بڑھ رہے ہیں، ہر سمجھدار انسان خوف زدہ ہے کہ یہ کہاں جا کے معاملہ ختم ہوگا۔ ہر آنے والا وقت پہلے سے سخت آ رہا ہے،
آج کی مجلس میں اس بات پہ غور کریں گے کہ اس کے سبب کیا ہے، معاشرہ کیوں بگڑ رہا ہے، اولادیں کیوں بربادی کی طرف جا رہی ہیں، حالات میں سختی کیوں آ رہی ہے، اس کا سبب کون لوگ ہیں، اور اگر ہمیں احساس ہو جائے کہ مجھ پہ جو ذمہ داری تھی اگر میں نہیں ادا کر رہا تو انہیں برا بھلا کہنے کے بجائے مجھے اپنے کردار کو بدلنا چاہیے۔ یاد رکھیں، قوموں کی تربیت کے لیے اللہ نے تین لوگوں کی ذمہ داری لگائی ہے۔ اگر یہ لوگ اپنی ڈیوٹی امانت داری سے ادا کریں، جو حق یا فریضہ اللہ نے ان پہ عائد کیا تھا اس فریضے کو پورا کرنے کی کوشش کریں، تو پھر قوموں کے اندر انسان بنتے ہیں۔ اگر یہ تینوں افراد اپنی ذمہ داری کو ادا نہ کریں بلکہ اپنی ذمہ داری کو محسوس نہ کریں، تو بظاہر تو وہ دو ٹانگوں پہ چلتے انسان ہوتے ہیں، نہ ان کا ذہن انسانوں والا ہوتا ہے نہ ان کے دل کے اندر انسانیت ہوتی ہے۔ ان میں سب سے پہلا کردار ہے ماں باپ کا۔ اللہ رب العزت نے ہر اہل ایمان کو حکمن کہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے اہل ایمان اپنے آپ کو بھی اپنے اہل و عیال کو بھی آگ سے بچا لو۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، آگ سے انسان کیسے بچتا ہے؟ وہ کیا اسباب ہیں جس کی وجہ سے انسان آگ کے عذابوں سے محفوظ ہو جاتا ہے؟ اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم جو انسان ہیں، ہمارے اوپر اللہ نے ہدایت اور رہنمائی کے لیے پیغمبر بھیجے، جو ان پیغمبروں کی تعلیمات پہ چلتا ہے اسے مسلمان کہتے ہیں۔ اور ایک انسان انسان بنتا ہی تب ہے جب وہ مسلمان ہوگا۔ اگر انسان مسلمان نہیں ہے تو اللہ بھی اسے انسان نہیں سمجھتے اور وہ ہے بھی انسان نہیں ہے۔ اور مسلمان، اس کا لغت عرب میں آپ اٹھائے، اس کا ترجمہ دیکھیں کہ مسلمان کا معنی کیا ہے۔ مسلمان کا معنی ہے فرما بردار۔ ہم میں سے اکثر لوگ اپنا نام تو یہ رکھ لیتے ہیں لیکن نہ اس کے معنی پہ غور کرتے ہیں نہ اس کے معنی پہ عمل کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے ہمیں ایک ترتیب بتائی ہے، ایک طریقہ کار بتلایا ہے کہ اگر اپنے معاشرے کو درست رکھنا چاہتے ہو، اگر اپنے معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہو، اگر اپنا مستقبل سنوارنا چاہتے ہو، تو سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے جس اللہ سے دعائیں مانگ کے اولاد لیتے ہو، یہ دنیا میں جتنی نعمتیں اللہ عطا کرتا ہے، اولاد سب سے بڑی نعمت ہے جو اللہ کسی انسان کو عطا کرتا ہے۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو اس نعمت سے محروم ہیں، ان کے پاس لاکھوں کروڑوں نہیں اربوں روپیہ ہے، خوبصورت سواریاں ہیں، پیارے گھر ہیں، بڑی میلوں لمبی فیکٹریاں ہیں، ان کی زراعت اور سارے معاملے انتہاؤں تک ہے، لیکن ساری زندگی بے بس انسان کی طرح گزارتے ہیں کہ میں کس لیے کر رہا ہوں، میری زندگی کا مقصد کیا ہے۔ اس کے برعکس جسے اللہ اولاد کی نعمت سے نوازتے ہیں، وہ بچوں کے پیدا ہونے سے لے کر ان کی شادی بلکہ زندگی پوری باپ کو زندگی میں ایک زندگی گزارنے کا کھلونا مل جاتا ہے، وہ اپنی اولاد کے ساتھ انجوائے کرتا ہے۔ لیکن یہ بات مت سمجھیں کہ ہمیں اولاد کھیلنے کودنے اور صرف اپنے دل کی تسلی کے لیے دی گئی ہے۔ اللہ رب العزت نے اس نعمت کو ادا کیا ہے اور ساتھ ساتھ ہم پہ یہ فریضہ عائد کیا ہے
کہ ان کی تربیت تم پہ ہے. دیکھیں تربیت کے دو طریقے ہیں, ایک ہے انہیں پڑھانا, پڑھانے سے کم لوگ پڑھتے ہیں, ایک ہے سکھانا, اور سکھانے کے لیے آپ کو الگ لیکچر کی ضرورت نہیں ہے, بچہ آپ کے کردار کو پڑھ رہا ہے. اور جو ماں باپ کا کردار ہوگا, آپ دیکھیں ایک تاجر ہے, حالانکہ وہ اپنے بچے کو دکان پہ نہیں بھی لے جاتا, لیکن اس کے اندر جو فطرتی تجارت کا علم ہے وہ بچہ سیکھتا رہتا ہے اپنے باپ کو دیکھتے ہوئے. اس کے انداز تجارت, اس کی خرید و فروخت کے طریقے, اس کا حساب رکھنا, یہ ساری چیزیں, حالانکہ باپ نے پڑھائی نہیں ہے لیکن بچہ اس کے کردار سے پک کر رہا ہے. اسی طرح ایک ملازم ہے, کوئی بھی ہے زندگی کی کسی بھی اکائی میں ماں باپ ہیں, بیٹی کے لیے اس کی سب سے زیادہ جس کو وہ پک کرتی ہے اس کی ماں ہے, بیٹے کے لیے اس کا باپ ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے, ہم اپنے بچوں پہ گلہ کرتے ہیں, ان کے ساتھ اس بات پہ غم زدہ ہوتے ہیں کہ بچے بات نہیں مان رہے, بچوں کا اخلاق درست نہیں ہے, بچہ فلاں عیب میں مبتلا ہے. کبھی ہم بھی سوچیں ہم نے کیا کردار اپنے بچوں کے سامنے پیش کیا ہے جنہیں دیکھ کے وہ خوبصورت مسلمان بنتے ہیں. حالانکہ یہ بات انڈرسٹوڈ ہے, دونوں چیزوں ہی انسان کو پڑھاتی ہے, تھیوری بھی اور پریکٹیکل بھی. اگر صرف تھیوری ہوگی پریکٹیکل نہیں ہوگا وہ بھی انکمپلیٹ ہے, اگر پریکٹیکل ہے تھیوری نہیں ہوگی پھر بھی انسان کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی. دونوں چیزیں دینی ہیں, ایک تو انہیں اچھی اخلاق کی تربیت کرنی ہے اور دوسرا اپنا اخلاق پیش کر کے انہیں پریکٹیکلی بتانا ہے کہ تیرا باپ کیا ہے. عموماً عرب علماء کی وہ اس بات پہ بڑا زور دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ جو ماں باپ خود نماز نہیں پڑھتے, اولاد کی تربیت کے معاملے میں بہت کتابیں لکھی ہیں انہوں نے, جو ماں باپ خود نماز نہیں پڑھتے وہ اپنے بچے کو کیسے تصور کر سکتے ہیں کہ ہمارا بچہ اچھا مسلمان بن جائے گا. جو ماں باپ جھوٹ نہیں چھوڑتے وہ کس طرح تصور کریں گے کہ ان کا بیٹا جھوٹ نہیں بولے گا. جو ماں باپ وعدہ خلافی کرتے ہیں وہ کس طرح توقع رکھیں گے کہ ان کا بچہ اچھے اخلاق, کردار اور لوگوں کے وعدے کی پاسداری کرے گا. جو والدین, یہ دیکھیں یہ زہر ہم خود اپنی اولاد میں منتقل کر رہے ہیں. ایک باپ اگر خدا نخواستہ شراب پیتا ہے, جوا کھیلتا ہے, یا وہ لیبرل زندگی بسر کر رہا ہے, دین بیزار ہے, تو وہ کس طرح توقع رکھے کہ اس کی اولاد ایک اچھے مسلمان کی حیثیت سے زندگی گزارے گی. یہ الگ بات ہے کہ اللہ کسی کے دل کو بدل دے تو کہہ نہیں سکتے, لیکن قاعدہ قانون نہیں ہے. اس بچے نے آنکھیں کھولتے ہی جس باپ کو دیکھا, اس نے آنکھیں کھولتے ہی جس ماں کو دیکھا, سب سے پہلے وہ انہی کے کردار کو دیکھتا ہے. اور یاد رکھیں یہ بات ہم نے زندگی میں کئی مرتبہ دیکھی ہوگی, جو باپ بیٹھ کے سگریٹ پیتا ہے تو اس کا بچہ کاغذ کو رول کر کے پکڑ لیتا ہے ویسے ہی جس طرح باپ کر رہا ہے, حالانکہ وہ سگریٹ پی نہیں رہا. لیکن جو روزانہ صبح دوپہر شام اپنے والد محترم کو دیکھتا ہے وہ کہتا ہے کہ جو میرے بابا کرتے ہیں وہ غلط نہیں ہو سکتا. یہ ایک کردار ہے جو ہماری آنے والی پود میں ہم سے منتقل ہو رہا ہے. تو کیا ہمیں کبھی احساس ہوا ہے کہ ہم اپنی اولاد کو کیا دے رہے ہیں؟ آج ہمیں اپنی اولادوں سے گلہ تو ہے, لیکن کبھی یہ بھی سوچا ہے کہ ہماری اولاد نے باہر سے سب کچھ نہیں لیا, سب سے پہلے جو کچھ اس نے لیا ہے اپنے گھر سے لیا ہے, اور اپنے گھر سے خوبصورت چیز دیں گے
آپ دیکھیں آج سے پیچھے چلے جائیں، ہماری دادیاں، ہماری مائیں، یا اس سے پہلے جو ہماری اچھی خواتین تھیں، جب اللہ رب العزت انہیں امید لگاتے تو پھر ان کا کردار کیا ہوتا کہ اب میں کسی بچے کی ماں بننے جا رہی ہوں، ابھی بچہ دنیا میں نہیں آیا، وہ ماں کے پیٹ میں ہے، اور فطرتی طور پہ قرآن کی تلاوت، نمازوں کی پابندی، اللہ سے دعائیں، اس کے لیے خیر مانگنی، یہ خواتین شروع کر دیتی تھی. اور آج جدید زمانے میں یہ ریسرچیں سامنے آ رہی ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص نے مجھے اسپیشلی یہ بات دکھلائی، نیشنل جغرافیا چینل پہ وہ دکھلا رہے تھے کہ ایک ماں، وہ اگر امید سے ہے، اگر وہ موسیقی سن کے اپنے جسم کو تھر تھراتی ہے تو اس کا بچہ بھی پیٹ میں یہی کچھ کر رہا ہوتا ہے. تو جو ماں اپنے بچے کو پیٹ میں رکھتے ہوئے قرآن کی تلاوت کرے گی، رو رو کے اس کی قسمت کے لیے اللہ سے دعائیں مانگے گی، وہ اس کے لیے ایک اچھا کردار پیش کرے گی، زبان سے اللہ کا ذکر کرے گی، تو اس کے اثرات اس پہ نہیں ہوں گے. تو ہم تو اپنے پیٹ میں پیدا ہونے والے بچے کے لیے ہی مخلص نہیں ہوتے. یہاں بھی ہماری سوچ نہیں، جبکہ پہلی عورتوں کے سامنے یہ ریسرچیں نہیں تھی، اس کے باوجود وہ سمجھتی تھی اب ہمارے اوپر ایک ذمہ داری آ گئی ہے، ہم کسی بچے کی ماں بننے جا رہے ہیں، اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ بات کریں. اور جب وہ بچہ دنیا میں آتا تو پھر باپ کی سوچ بھی بدل جاتی کہ پہلی میری زندگی میں دیکھی کہ میں کیا تھا، کیا غلطی تھی، کہاں کہاں کیا کرتا تھا، اب اللہ نے مجھے صاحب اولاد بنا دیا ہے، میرا بچہ مجھے دیکھے گا تو کیا سوچے گا، میرے بابا کیا کر رہے ہیں. اگر ہم اس بات کے متمنی ہیں کہ ہماری آنے والا مستقبل، ہماری اولادیں اور ان کی اولادیں، ان میں خیر پھیلے، ان میں بہتری آئے، تو ضروری ہے کہ جہاں ہم انہیں نیکی کا حکم کریں، اپنے کردار پریکٹیکلی طور پہ ان کے سامنے پیش کریں کہ تیرا باپ یا دادا، اس کا کردار ایسا نہیں ہے، اس پہ حرف آئے. اور یاد رکھیں کہ جو شخص اللہ نے جسے نماز کی توفیق بخشی ہے، اس کے گھر کوئی آتا ہے یا اس سے کوئی سوال کرتا ہے تیرے بابا کدھر ہیں، کیا جواب ہوتا ہے بچے کا؟ بابا نماز کے لیے گئے ہیں. جس بچے کے ذہن میں دن میں کئی مرتبہ یہ سوال پوچھا جانا ہے یا اسے بتلایا جانا ہے کہ میرے بابا کہاں ہیں، بابا نماز کے لیے گئے ہیں، تو اس کے اندر یہ کیا چیز اثرات ڈالے گی؟ یعنی اس کے اندر کیا، کیسا اخلاق آئے گا؟ جبکہ اللہ رب العزت نے بھی فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اپنے اہل کو نماز کا حکم کرنا ہے، تو انسان کوئی حکم کسی کو اسی وقت کر سکتا ہے جب اس کے اندر وہ چیز موجود ہو. اگر خدا نخواستہ، اللہ نہ کرے، ایسی بدنصیبی ہو کسی کے ساتھ بھی، اگر میں نماز نہیں پڑھتا تو اپنے بچے کو کہوں آپ نماز پڑھے، تو کیا وہ پڑھے گا؟ کیا اس کے دل کے اندر شوق آئے گا اس بات کا کہ مجھے یہ نماز پڑھنی چاہیے؟ تو میرے عزیز بھائیوں، یہ ایک حقیقت ہے، اس سے کوئی مسلمان انکار نہیں کر سکتا کہ ہم پہ سب سے پہلی اولاد کے حق میں جو ذمہ داری عائد ہوتی تھی، ہم اس میں فیل ہیں. الا ماشاء اللہ، کچھ لوگ ایسے ہیں جو واقعتاً اس بات کا حق ادا کر رہے ہیں، لیکن اگر عمومی طور پہ ہم اپنے ہر انسان اپنے کردار کی طرف دیکھے تو اسے احساس ہوگا کہ مجھے جتنی نعمت سے، جتنی خوبصورت اللہ نے اولاد دی، جتنی بہترین نعمت سے نوازا، جس عزت سے مجھے سرفراز کیا، میں نے اس عزت کی قدردانی نہیں کی.
اور ہمیشہ وہ معاشرے پنپتے ہیں، وہ معاشرے باعزت ہوتے ہیں، ان معاشروں کے اندر خیر پھیلتی ہے جس میں تربیت کرنے والے لوگ، جن پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، وہ اپنی ذمہ داری کو صحیح ادا کرتے ہیں۔ دیکھیں میرے عزیز بھائیو، اگر بحیثیت ایک ملازم مجھ پہ ایک ذمہ داری ہے، اگر میں اس ذمہ داری کو پورا نہیں کروں گا تو کیا کہیں گے لوگ مجھے کہ یہ دیانتدار نہیں ہے، کیونکہ یہ اپنی ذمہ داری کو پورا نہیں کر رہا۔ اگر ایک ملازم کسی دفتر میں کام کرتا ہے تو وہ اپنی ذمہ داری جو اس پہ ڈالی جاتی ہے اسے پورا نہیں کرتا تو وہ بددیانت ہے۔ تو ایک ماں باپ جسے اللہ نے اولاد دے کے یہ ذمہ داری ڈالی ہے کہ اپنی اولاد کی خیر کی تربیت کرنی ہے، اگر وہ نہیں کرتا تو اللہ کی نظروں میں کیا ہوگا؟ اولاد تو مانگتے ہیں ہم، اللہ ہمیں بیٹا دے دے، اللہ بیٹی سے نواز دے، اے اللہ میرے گھر میں رونق لگ جائے۔ جب رونق لگ جاتی ہے تو پھر ہم پہ جس ذمہ داری کا احساس ہمیں ہونا چاہیے، جو ہم پہ فریضہ عائد ہوتا ہے کہ تم نے ان کی تربیت کرنی ہے۔ کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ، اللہ نے ہر شخص کو ذمہ دار بنایا ہے اور اس کی ذمہ داری کا سوال کیا جائے گا۔ اگر ہمیں ہماری اولاد کے متعلق سوال ہوا تو کتنے بھائی ہیں یا کتنی میری بہنیں بیٹیاں ہیں جو اس سوال کا درست جواب اللہ کی بارگاہ میں دے پائیں گی؟ تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم معاشروں کا نوحہ کرنے کے بجائے ہم یہ سوچیں کہ معاشرے کی اصلاح میں ہمارا کردار کیا ہے، ہم نے اپنی اولاد کے متعلق کیا سوچا ہے۔ ہم اپنے بیٹے کو ایک اچھا ڈاکٹر بنا لیتے ہیں، ہم اپنے بیٹے کو اچھا انجینئر بنا لیتے ہیں، ہمارا بچہ بہترین بزنس مین بن جاتا ہے، ہماری کوششوں سے ہمارا بچہ ایک بہترین آفیسر بن جاتا ہے، ہمارا بچہ ایک خوبصورت کاشتکار بن جاتا ہے، لیکن افسوس اگر ہماری کوشش سے ہمارا بچہ نہیں بنتا تو اچھا مسلمان نہیں بنتا۔ دوسری ذمہ داری معاشروں کی اصلاح کی معلم کے اوپر ہے۔ معلم دو ہیں، ایک تو انبیاء، اب انبیاء کا سلسلہ تو ختم ہو گیا، اب ان کے بعد کون ہے؟ العلماء ورثت الانبیاء، اللہ نے انبیاء کی وراثت علم کی جو تھی، معاشرے کی اصلاح کی ذمہ داری جو تھی، انبیاء کی وراثت کے طور پہ علماء کو عطا کی۔ اور آج علماء کا کردار کیا ہے؟ صرف سوچ یہ ہے کہ میرے فرقے کے اندر کتنے لوگ آتے ہیں، اس میں مجھے کتنا جھوٹ بولنا پڑتا ہے، کیا کرنا پڑتا ہے، مجھے اس بات سے کوئی غرض نہیں، صرف یہ ہے کہ میرے مریدین کا حلقہ بڑھنا چاہیے۔ اللہ نے جو ذمہ داری ڈالی تھی اس ذمہ داری سے یکسر غافل ہیں۔ معاشرے کے افراد کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی بات بتلانا علماء کی ذمہ داری تھی۔ ہم نے اس رستے کو بالکل بھلا دیا، ہم صرف چند مسائل تک محدود ہو گئے، اور اپنے علاوہ ہر کا دل دکھانا ہماری زندگی کا وتیرہ بن گیا ہے۔ دوسرے پہ کفر کا فتویٰ لگانا، دوسرے کے نظریات کو برا بھلا کہنا، اور اپنی غلط بات کو بھی اچھائی کے ساتھ پیش کرنا، جب یہ جھوٹ پہ ساری بنیاد کھڑی ہوگی تو معاشرے کی اصلاح کس طرح ہوگی؟ جب ایک مسلمان یا مسلمانوں کی جماعت یہ دیکھے گی کہ یہ محراب و منبر جو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ کی وراثت تھی،
وہاں پہ کڑا شخص بھی جھوٹ بولتا ہے، نہ اسے اپنے رب کی حیا آتی ہے نہ اس کے رسول کی حیا آتی ہے، وہ اپنی صرف مقاصد کے حصول کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، تو پھر کہاں سے کردار بنے گا؟ اور آج یہ بات معاشروں میں کہی جاتی ہے کہ مولوی بخشے گئے تھے اسی تے چھالا مار دے ٹر جائیں گے، اور ایک کردار ہے دوسرے معلم کا جسے ٹیچر کہتے ہیں، اور یاد رکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اپنی جگہ دنیا کی سب سے خوبصورت تعلیم تھی، لیکن آپ پہ ایمان لانے والے بہت سے لوگ انہوں نے آغاز میں آپ کی تعلیم کو نہیں صرف کردار کو دیکھا تھا، تعلیم تو بعد میں ہوئی تھی، جب وہ اسلام میں داخل ہوئے تھے تو صرف رسول اللہ کے اخلاق کو آپ کے کردار کو دیکھا تھا، اور مسلمان بنتے ہی لوگ آج بھی یہ بات یاد رکھیں، وہ چند لوگ، وہ چند پاک باز نفوس جو آج کے اس پرفتن دور کے اندر بھی اپنے آپ کو اسلام کی پوری پابندی کرواتے ہیں، اپنے گھر والوں سب کے، وہ لوگ ہیں جنہیں دیکھ کے لوگ اپنا مذہب تک تبدیل کر دیتے ہیں، ان کے اخلاق و کردار کو دیکھ کے، لوگوں ایک بندہ با اخلاق با کردار آ جائے پورے کے پورے اداروں کی اصلاح ہو جاتی ہے، تو جب ہم یہ ذمہ داری سے غافل ہیں، اور ہمارے ٹیچرز جو ہیں، یہاں یہ بھی یاد رکھیں، یہاں ہم سے ایک غور غلطی ہوتی ہے، ہم ہر سال امتحان کے بعد صرف یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچے نے کتنے فیصد نمبر لیے ہیں، ہم نے کبھی نہیں سوچا کہ اسکول سے ہمارا بچہ کیا پڑھ کے آ رہا ہے، کس نہج پہ اس کی تربیت ہو رہی ہے، یہ ہمارے ملک کی بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ یہاں ٹیچنگ کے شعبے سے منسلک لوگوں میں 90% ایسے لوگ ہیں جو اللہ اس کے رسول اور اس دین سے بیزار لوگ ہیں، کس طرح ہمارے سکول اور کالجز سے نکلنے والا بچہ اچھا مسلمان ہوگا؟ آج یہ صرف اپنی گندگی اپنی بدبو پہ پردہ ڈالنے کے لیے یہ دین کی تعلیم حاصل کرنے والوں کو تانے دیتے ہیں، لیکن ہمیں کسی کی تانے کی پرواہ نہیں ہے، انشاءاللہ ان کا جو کردار ہونا چاہیے تھا العیاذ باللہ وہ کردار ادا نہیں کر رہے، اس لیے معاشرے کے اندر اصلاح کے بجائے بگاڑ بڑھتا چلا جا رہا ہے، عموماً آپ میڈیا کے اوپر اور اخبارات کے اندر یہ بات سنتے اور پڑھتے ہیں کہ دیکھیں ایجوکیشن کی کمی ہے اس لیے کرپشن ہے، ایجوکیشن کی کمی ہے اس لیے معاشرے میں بگاڑ ہے، کیا جو اس ملک کے وزراء ہیں، اس ملک کے بیوروکریٹ ہیں، اس ملک کے ججز ہیں، اس ملک کی پولیس کے آفیسرز ہیں، یہ سارے کے سارے ان پڑھ ہیں؟ سب سے زیادہ کرپشن کون کرتا ہے؟ اگر ان کے یہ کالجز اور یونیورسٹیاں انہیں اخلاق و کردار کا سبق دیا ہوتا، انہیں ایک اچھا انسان یا مسلمان بنایا ہوتا، تو آج ملک کی حالت یہ کبھی نہ ہوتی جس ملک جس حالات سے آج ہم سب لوگ دوچار ہیں۔ یاد رکھیں اگر انسانی کردار کو کوئی چیز بدلتی ہے متاثر کرتی ہے تو وہ سب سے پہلی چیز نماز ہے، اور اس ملک کے ہر مکتبہ فکر ہر طبقہ فکر کے لوگوں میں 97% مسلمانوں میں 95% نماز نہیں پڑھتے، صرف دو فیصد لوگ نمازی ہیں، یہ بحثیت مسلمان ہمارا کردار ہے، اور اللہ کہتا ہے کردار میں تبدیلی تب آئے گی جب نماز پڑھو گے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر،
آپ دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ کو اللہ نے نبوت سے نوازا، سب سے پہلے کلیش باپ سے ہوا، باپ نے گھر سے نکال دیا، پھر اس کے بعد معاشرے کے ساتھ کلیش ہوا، معاشرے نے بائیکاٹ کر دیا، پھر بادشاہ کے ساتھ کلیش ہوا، بادشاہ نے ملک سے نکال دیا۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ چند دن میں نہیں ہوا تھا، اس میں بڑی اذیتیں برداشت کی اس اللہ کے خلیل علیہ السلام نے۔ جب سارے سب رشتے ٹوٹ گئے، انسانوں کے سارے معاملوں سے مایوسی ہو گئی، تو قال انی ذاہب الی ربی سیحدین، اس ملک عراق کو عر کو چھوڑ کے نکل پڑے، کہا میرا رب میری رہنمائی کرے گا، مجھے نہیں پتا میں نے کہاں جانا ہے، جہاں لے جائے گا۔ پھر اللہ سے کہنے لگے ربی ہب لی من الصالحین، زندگی بہت گزر چکی، اللہ سارے رشتے ٹوٹ گئے، ایک بیٹا ہی دے دے۔ 80 سال کی عمر میں اللہ نے بیٹا دیا، پھر 20 سال کے بعد پھر دوسرا بیٹا دیا، تو کیا سوال اللہ سے کرتے ہیں؟ الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ابراہیم کو بڑھاپے کے اندر اولاد عطا کی۔ وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، صرف اسماعیل ہی نہیں اسحاق بھی دیا۔ ان ربی لسمیع الدعاء، میرا رب تو دعاؤں کو سننے والا ہے۔ اب اولاد مل گئی تو اگلا سوال کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ مجھے بھی نمازی بنانا، میرے اولاد کو بھی نمازی بنانا۔ کیونکہ انبیاء کو معلوم تھی کہ انسانی فطرت کو اگر کوئی چیز بدل سکتی ہے، اس کے کردار میں تبدیلی لا سکتی ہے، تو وہ انسان اور اللہ کا تعلق ہے جسے نماز کہتے ہیں۔ ہم عموماً ایک بات کا گلہ کرتے ہیں کہ لیکن فلاں بندہ نماز بھی پڑھتا ہے، بددیانت بھی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، اس نے کہا کہ فلاں بندہ چوری بھی کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے۔ آپ نے فرمایا اس کی حالت پہ چھوڑو، یا چوری چھوڑ دے گا یا نماز چھوڑ دے گا، یہ دونوں ساتھ ساتھ نہیں چل سکتی۔ اور اس طرح یہ بات، ہم نماز کو تانا دیتے ہیں، چوری کو نہیں دیتے، بددیانتی کو نہیں دیتے، ہمیں برا بددیانتی کو کہنا چاہیے، نماز کو نہیں۔ اور اس کے لیے اللہ سے خیر کی دعا مانگنی چاہیے، اے اللہ جو تیرے گھر میں آتا ہے، تیری نماز پڑھتا ہے، تیرے حضور جھکتا ہے، اے اللہ اس کی بری عادت کو ختم کر دے۔ ہم بجائے اس بات کے کہ اس کے لیے دعا کریں یا اس کے لیے احساس کا جذبہ رکھیں اور اسے ڈس ہارٹ اس کی چوری یا بددیانتی پہ کریں، ہم اسے ڈس ہارٹ نماز پہ کرتے ہیں، ویکھیاں نے تیریاں نمازاں اتنا نہ پڑھتے چنگے، یہ اصلاح کا طریقہ ہے۔ بھائی اگر وہ نماز پہ لگا رہے گا تو انشاءاللہ اس کا کردار بھی بدلے گا۔ اور یاد رکھیں، آپ پورے معاشرے کا سروے کر لیں، جتنے لوگ سروے کرتے ہیں کر لیں، اگر آپ کو بحثیت انسان اچھا کردار نظر آئے گا تو صرف نمازی لوگوں میں آئے گا اور کسی میں نہیں آئے گا، کیونکہ یہ فطرت اللہ ہے، اللہ کی فطرت ہے، اس کا طریقہ یہ ہے۔ انسان کے اندر تبدیلی آتی ہے تو نماز سے آتی ہے اور کسی چیز سے نہیں آتی۔ کیوں؟ کہ وہ رب کے سامنے اقرار کرتا ہے، ہاتھ باندھتے ہی کہتا ہے اللہم باعد بینی وبین خطایایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، اے اللہ مجھے میرے گناہوں سے اتنا دور کر دے جتنا مشرق مغرب سے دور ہے، اللہم نقنی من الخطایا،
اے اللہ میرے گناہوں کو دھو ڈال، کما یونق الثوب الابیض من الدنس، جس طرح دھوبی سفید کپڑے کو دھو کے صاف کر دیتا ہے. اللہم اغسل خطایایا بالماء والثلج والبرد، اے اللہ میرے گناہوں کو دھو ڈال پانی کے ساتھ، برف کے ساتھ، اولوں کے ساتھ، اے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. جس بندے کو یہ احساس ہو جائے کہ مجھ میں غلطی ہے اور اس کی غلطی کی معافی اللہ سے مانگنی ہے، پھر اللہ اس غلطی سے اسے دور فرما دیتے ہیں. اس لیے جب اولاد ملے تو سب سے پہلے اس کے لیے یہ دعا مانگے جو ابراہیم علیہ السلام نے مانگی تھی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ مجھے نمازی بنا اور میری اولاد کو بھی نمازی بنا. ایک دوسرے نبی کا سورت احقاف میں آتا ہے، وہ اپنے رب کے حضور کیا دعا مانگتے ہیں، کہتے ہیں رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین. اے اللہ تو مجھے توفیق دے، رب اوزعنی، اے اللہ تو مجھے توفیق دے، ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی، کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پہ کی ہیں اور میرے ماں باپ پر کی ہیں. ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه، اللہ مجھے ایسے اچھے کام کی توفیق دے جس سے تو راضی ہوتا ہے. وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي، اے اللہ تو میری اولاد کی اصلاح فرما دے. میں اپنی جگہ کوشش کر رہا ہوں، لیکن ضروری نہیں کہ ہماری کوشش برابر آئے. اے اللہ تو میری مدد کر. وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي، اے اللہ میں اپنے ماں باپ اور مجھ پہ جو نعمتیں ہیں ان کا شکر ادا کروں اور تیری ایسے طریقے سے عبادت اور اچھے اعمال کروں جن سے تو راضی ہو جائے، اور میری اولاد کی اصلاح کرنا. انی تبتو الیکا، میں تجھ سے معافی کا سل طلبگار ہوں، معافی مانگتا ہوں. وانی من المسلمین، اے اللہ یقین دلاتا ہوں میں تیرا فرما بردار رہوں گا. ایک بحثیت انسان یا مسلمان، کیا ہم نے کبھی ایسی سوچ اپنے ذہن میں لائی ہے؟ یہ وہ کردار تھا جو انبیاء کا تھا. اور میرے عزیز بھائیوں، تیسرا کردار جو معاشرے کو بالکل صاف کر کے رکھ دیتا ہے وہ اسلامی حکومت ہے، جس کا ماٹو یہ ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. اسی بنیاد میں اسلامی حکومت قائم ہوتی ہے. آج کتنے اسلامی ممالک ہیں جہاں خیر کی دعوت دینے کے بجائے دن اور رات اسلامی حکومت کے میڈیے لوگوں کو شیطان کی دعوت دے رہے ہیں، انہیں خیر اور فلاح کی طرف بلانے کے بجائے انہیں ناچ اور گانے، انہیں کمینگی اور بے شرمی، انہیں بے حیائی اور بددیانتی کی طرف بلا رہے ہیں اور اللہ کے ذکر سے نفرت پیدا کر رہے ہیں. اور جب مسلمان کہلانے کے باوجود اللہ کے ذکر سے، اس کی تعلیمات سے، اس کے انبیاء کے طریقے سے نفرت کریں گے تو پھر کیا ہوگا؟ اللہ نے ذکر اس کا بھی کیا. اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ. جب کوئی انسان رحمان کے ذکر سے اعراض کر جائے گا، وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، پھر اللہ شیطان کو اس کا دوست بنا دے گا، اسے سنگر اچھے لگیں گے، اس کے لیے اس کا نبی اسوہ نہیں ہوگا، اس کے لیے سیدنا ابو بکر، سیدنا عمر، عثمان و علی اس کے لیے آئیڈیل نہیں ہوں گے، اس کے لیے ایک ناچنے والا کنجر یا کنجری آئیڈیل ہوگا.
وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو رحمان کے ذکر سے منہ موڑ جائے گا اللہ کی لعنت اس پہ یہ آئے گی کہ اس کا دوست شیطان ہوگا، اس کی ساری سرگرمیاں شیطان کے ساتھ ہوں گی، کیونکہ دوست دوست کی بات مانتا ہے۔ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، وہ شیطان یا شیطان صفت انسان اسے ہمیشہ خیر سے روکیں گے۔ وَإِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، جو سیدھا رستہ ہے، جو نیکی کا رستہ ہے، جو انبیاء کا طریقہ ہے، اس سے روکیں گے۔ اور سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہوگی، وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُحْتَدُونَ، یہ گمراہ انسان، یہ بھٹکا ہوا انسان سمجھے گا مجھ سے زیادہ ہدایت یافتہ کون ہے۔ اور آپ دیکھ لیں جتنے سیکولر لوگ ہیں، دین بیزار لوگ ہیں، آپ ان سے بات کر لیں کہ ہم سے سمجھدار کون ہے جی، ہم سے زیادہ ہدایت کا کس کو پتا ہے۔ تو یہ اللہ نے ساری باتیں کھول کھول کے قرآن میں بیان کر دی ہیں۔ تو اگر ہم واقعتاً اپنے مستقبل سے، اپنے آنے والے کل سے، اپنی اولادوں سے ہم غیر مطمئن ہیں، ہم ان سے مایوسی کا شکار ہیں، تو اس میں یہ بھی سوچیں کہ صرف انمی پہ ذمہ داری نہیں، ہم پہ جو اللہ نے ذمہ داری ڈالی تھی کیا ہم اسے ادا کیا ہے۔ ایک بڑی خوبصورت بات پہلے بھی میں عرض کر چکا، ایک عرب عالم دین نے تربیت اولاد پہ ایک چھوٹا سا پمفلٹ لکھا ہے، اس کا ہم نے اردو ترجمہ کرا کے تقسیم بھی کیا تھا۔ اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ میں اس بات کو بڑا سوچا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب بچہ 7 سال کا ہو جائے، حالانکہ بلوغت سے پہلے انسان مرفوع القلم ہے، اس پہ کچھ بھی نہیں لکھا جاتا کہ وہ غلط یا اچھا کرے، اس پہ کچھ نہیں لکھا جاتا، یعنی وہ جس طرح ایک بالغ آدمی اس کی ہر نیکی اور برائی لکھی جاتی ہے، جو نابالغ ہے اس کی نہیں لکھی جاتی۔ کہتے ہیں میں نے بڑا سوچا کہ ابھی 7 سال کا بچہ نابالغ ہے، شعور اس کے اندر ہے نہیں، آخر کیوں حکم دیا کہ والدین اسے ساتھ لے کے جائیں مسجد میں۔ کہتے ہیں میں نے بڑا غور کیا، مجھے یہ بات سمجھ آئی کہ اس 3 سال کے عرصے میں 5460 مرتبہ وہ اپنے بچے کو مسجد میں لے جا سکتا ہے۔ تو جو والد اپنے بچے کو 7 سال سے لے کر 10 سال تک 5460 مرتبہ مسجد میں لے کے جائے گا، تو یہ اتنی ایکسرسائز اس کی زندگی میں سر انداز نہیں ہوگی۔ تو وہ کہتے ہیں جو لوگ اپنے بچوں کو اس عرصے میں نہیں لاتے، وہ اس ذمہ داری سے غفلت کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اور دوسری بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ آج اگر کوئی بچوں کو مسجد میں لے آئے تو ہمارے بہت سے بزرگ ناراض ہو جاتے ہیں، بلکہ بعض مساجد میں لکھا ہوتا ہے کہ یہاں بچوں کو نہ لے کے آئیں، مسجد کا تقدس پامال ہوگا، اگر بچوں کے آنے سے مسجد کا تقدس پامال ہوتا تو میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ سجدے میں تھے، آپ کی دوتی امامہ آپ کی کمر پہ آ کے بیٹھ جاتی ہے، آپ اس وقت تک نہیں اٹھتے جب تک وہ اپنی مرضی سے پیچھے نہیں ہٹتی، اور جب آپ کھڑے ہوتے ہیں اس معصوم بیٹی کو اپنی گود میں اٹھا لیتے ہیں، لوگوں کی امامت کروا رہے ہیں، اور جب آپ رکوع یا سجدے میں جاتے ہیں تو بیٹی کو پاس بٹھا دیتے ہیں، اگر ان کے آنے سے، ان کی سنبھال کرنے سے نہ رسول اللہ کی نماز کو، نہ رسول اللہ کے تقدس کو فرق پڑا، نہ مسجد کے تقدس کو فرق پڑا، تو کیا ہماری مسجد نبوی سے بہتر ہیں؟ اور مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے، بعض اوقات بڑے اچھے نمازی آتے ہیں، چھوٹے بچے پہلی صف میں بیٹھے ہوتے ہیں، آ کے پاؤں کی ٹھوکر مارتے ہیں پیچھے ہو جاؤ، اور خود آگے بیٹھ جاتے ہیں، کون سا ثواب ہے جو اللہ سے لیں گے وہ؟
اگر آنے والے مستقبل کے ساتھ یہی کچھ ہم نے کیا تو کس طرح توقع رکھیں گے کہ وہ نیکی کا کام کریں گے وہ، جبکہ ان کی نیکی پہ ہم اپریشیٹ نہیں کر سکتے تو خدا کے لیے جھڑکے بھی نہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ خطبہ دے رہے ہیں، سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہما دونوں تشریف لاتے ہیں اور قمیضیں لمبی ہیں، پاؤں الجھ رہے ہیں، گر رہے ہیں. آپ نیچے اترے، ممبر سے نیچے اترے، جا کے دونوں کو اٹھا کے گود میں اٹھا کے آ کے کہتے ہیں اللہ نے صحیح کہا ہے، انما اموالکم واولادکم فتنہ، تمہاری اولاد اور مال آزمائش ہے، اپنے بیٹوں کو دیکھ کے مجھ سے برداشت نہیں ہوا اس لیے میں اٹھا کے لے آیا ہوں. تو ہم کہتے ہیں بچوں کو مسجد میں نہ لانا، تقدس پر مجروح ہو جائے گا. اگر ہم اپنے مستقبل کو یہاں نہیں آنے دیں گے تو آخر وہ کون سی تربیت گاہ ہے جہاں جا کے ان کی تربیت ہوگی؟ ہمارے علماء کو بھی یہ بات سمجھنی چاہیے اور ہمارے نمازی بزرگوں کو بھی اس بات کا سوچنا چاہیے. ہم ان کو آپ دیکھیں، میں نے کئی دفعہ ایسا دیکھا ہے بیت اللہ میں گیند یا فٹ بال تک لے کے آتے ہیں، بچے کھیلتے ہیں، کبھی کسی نے منع نہیں کیا. اور ایک بڑی خوبصورت میری زندگی کی بڑی یادگار بات ہے، ایک بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں حرم کے اندر، چھوٹا سا پوتا ہے، تو وہ اپنے اس کو کہتے ہیں قرآن سناؤ، وہ سناتا ہے. پھر جو لوگ بیٹھ کے سنتے ہیں انہیں وہ کچھ کھلاتے پلاتے تھے، کعوہ پلاتے، کھجوریں دیتے. پھر وہ اپنے بچے سے پوچھتے بیٹے تم بڑے ہو کے کیا بنو گے؟ وہ کعبے کی طرف انگلی کر کے کہتا ہے میں بڑا ہو کے کعبے کا امام بنوں گا. یہ سوچ ہے جو دے سکتے ہیں ہم اپنے بچوں کو، کہ ہم اپنے بچوں کو یہ سوچ دیں کہ ہمارے بچے اچھے مسلمان بنیں گے اور اس کے لیے پوری کوشش کریں. کچھ نہیں بگڑے گا ہماری نمازوں کا اگر بچہ آ کے تھوڑا سا شور بھی کر لے. اگر ایسی بات ہے تو ہم پیار کے ساتھ اسے اپنے ساتھ کھڑا کریں، اسے پیار کے ساتھ سمجھائیں کہ بیٹے نماز میں شور نہیں کرتے، اسے مسجد سے نکال دینا یہ کہیں بھی دانائی اور عقل مندی کی بات نہیں ہے. اللہ مجھے اور آپ کو سمجھ نصیب فرمائے. اور یہ معاشرے کے تین کردار میں نے عرض کیے ہیں جو کسی معاشرے کی اصلاح کرنے کے لیے اللہ نے جن پہ فریضہ عائد کیا ہے. سب سے پہلے والدین، دوسرے معلم ٹیچر، وہ علماء کی صورت میں ہیں یا پروفیسر یا ماسٹر کی صورت میں سکولوں یا کالجوں میں پڑھاتے ہیں، اور تیسرا حکومت وقت جو نیکی، امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر، یہ ان کا ماٹو ہونا چاہیے. اگر یہ اپنی ذمہ داری ادا نہیں کریں گے تو یاد رکھیں کل قیامت کے دن اللہ کے ہاں ہمیں جواب دینے کے لیے تیاری کر لینی چاہیے، جہاں نہ کسی کی سفارش چلے گی نہ کسی کا کوئی معاملہ. ولا تنفعها شفاعۃ، ان آیات میں جو آپ کے سامنے پڑی ہے وہاں بھی کہا اللہ نے جو لوگ اللہ کے حکموں کا انکار کریں گے، یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم، تمہاری کسی معذرت کو قبول نہیں کیا جائے گا. انما تجزون ما کنتم تعملون، جو کچھ کرتے ہو اس کا بدلہ دیا جائے گا. اس کے بعد فرمایا اگر غلطی ہو گئی ہے تو ابھی وقت ہے، توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، اپنی غلطی پہ نادم ہو کے اللہ سے معافی مانگ کے اپنی اصلاح کر لو، معاشرہ بھی درست ہو جائے گا، ہمارا فریضہ بھی پورا ہو جائے گا. اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یہ بہنوں کے لیے اعلان ہے کہ 22 مئی 2015 سے ایک کلاس کا آغاز ہو رہا ہے جس میں ترجمہ، تفسیر اور تجوید و قراءت، قرآن کے الفاظ کی درستگی، ترجمہ اور تفسیر،
یہ معلمات پڑھائیں گی، اور یہ 25 مئی کو بروز پیر کو کلاس جامعہ مسجد مکرم کی لائبریری میں شروع ہوگی۔ ان کلاسوں کے وقت ہیں 4:30 سے 6 بجے شام۔ اللہ سے دعا ہے ہم ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں یہ قرآن کو سمجھنے کے لیے تشریف لائیں اور پڑھیں۔ یہ فراغت کے وقت ہیں، بچوں کو بھی چھٹیاں ہو جائیں گی، تو اس لیے میری التجا ہے کہ ہر بہن اس کلاس میں ضرور حصہ لے۔ ایک بھائی نے کہا کہ میرا بھائی عبد الرحمٰن مغل صدیق صادق اسپتال میں داخل ہے، اللہ انہیں شفا کاملہ اجلا عطا فرمائے۔ اور بھی بہت سے بیماروں نے اپنے لیے دعا کی درخواست کی ہے، سب کے لیے دعا کریں اللہ سب بیماروں کو شفا کاملہ اجلا عطا فرمائے۔ جو پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو فوت ہو چکے اللہ ان کے لیے مغفرت کے دروازوں کو کھول دے، اللہ ان پہ رحم فرمائے، اللہ ان کی غلطیوں سے درگزر فرمائے۔ ایک بھائی نے کہا ہے کہ جو بھائی موبائل رکھتے ہیں ان سے درخواست کریں پلیز جمعے کے وقت اپنے موبائل کی ٹون بند کر لیا کریں تاکہ دوسرے ڈسٹرب نہ ہوں۔ ہاں میرے عزیز بھائی، اللہ مالک نے آپ کو یہ بہت خوبصورت سہولت سے نوازا ہے۔ دیکھیں جب ہم کسی دنیا کی چھوٹی سی عدالت میں جاتے ہیں تو بڑی پابندی اور کوشش سے موبائل بند کرتے ہیں یا اسے سائلنٹ پہ لگاتے ہیں کہ جج صاحب ناراض نہ ہو جائیں۔ تو یہ دنیا کا سب سے بڑا مالک ہے جس کی عدالت میں ہم آتے ہیں، تو ہمیں یہاں احساس کرنا چاہیے۔ بعض اوقات بڑا ہی انسان ڈسٹرب ہوتا ہے جب چاروں طرف سے ٹیون مختلف بیلز بجنے شروع ہو جاتی ہیں نماز کے اندر، اور بعض بھائی پھر کوشش بھی نہیں کرتے کہ انہیں بند کر دیا جائے۔ تو اس لیے احساس کرتے ہوئے جب آپ نماز کے لیے تشریف لاتے ہیں تو یہ سائلنٹ پہ لگا دیں یا بند کر دیں تو بہتر ہے۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ بہتر بات تو یہ ہے کہ ایسی ٹیونز لگائی جائیں یا ایسی چیز لگائی جائے جو ہماری عبادات اور نماز کو میں خلل نہ ڈالے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ مسلمان ہونے کے ناطے ہمارے کردار، ہمارے معاملات میں اسلام کی رنگ جھلکنا چاہیے۔ تو یہ بھی ایک اللہ نے جو ہمیں سہولت دی ہے، اسے بھی ہم ایسے ہی رنگ میں لے آئیں بجائے اس بات کے کہ میوزیکلی دھنیں یا ایسی چیزیں ہوں جو ہمارے مذہب کے اندر قطعاً ان کی اجازت ہی نہیں ہے، چی جائے کہ ہم نماز کے اندر یہ سنیں یا لوگوں کو سناتے رہیں۔ دو دوستوں کے گھر بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے اپنے بیٹے کا نام محمد رکھا، کیا یہ مناسب بات ہے؟ بالکل مناسب بات ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جعفر بن ابی طالب کے بیٹے کا نام خود محمد رکھا تھا۔ جب خطیب جمعہ کا خطبہ پڑھ کر سانس لینے کے لیے بیٹھتے ہیں، سانس لینے کے نہیں، سانس تو لیتے رہتے ہیں وہ، یہ سنت ہے دو خطبے دینے۔ ایک خطبہ دے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھتے پھر کھڑے ہوتے اور دوسرا خطبہ ارشاد فرماتے۔ یہی طریقہ کار آج امت کے لوگ اسے اپنائے ہوئے ہیں۔ اللہ ہمیں اپنے نبی کے طریقے کے مطابق ہی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہاں آپ نے جو قبولیت کا وقت کی بات کی ہے، اس میں تین اقوال ہیں جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے آتے ہیں۔ ایک تو یہی جب امام پہلے خطبے کے بعد دوسرے خطبے کے لیے بیٹھتا ہے اس وقت قبولیت ہے۔ ایک یہ ہے اذان سے لے کر نماز سلام پھیرنے تک درمیان میں کوئی بھی وقت ہے جو قبولیت کا ہے۔ تیسرا حضرت ابی بن قاب قسم کھا کے کہتے تھے یہ عصر سے مغرب تک وقت ہے۔ تو اس وقت ایک بندے نے سوال کیا تھا، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اس وقت بندہ نماز میں ہوگا؟ تو آپ نے فرمایا جو شخص نماز کے انتظار میں بیٹھتا ہے وہ بھی نماز ہی کے حکم میں ہوتا ہے۔ تو یہ تین اوقات جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے ہمیں ملتے ہیں، انسان کوشش کرے وہ کوئی بھی وقت ہو سکتا ہے، جس کو اللہ وہ نصیب کر دے انشاءاللہ اللہ ساری خیر کی باتیں اسے عطا کر دیں گے، اللہ ہم سب کے نصیب میں بھی کرے۔ ایک بھائی نے کہا کہ مسلسل میرے جسم میں درد رہتا ہے، احساس رہتا ہے، عرصہ
سے میری عمر 30 سال ہے، خیال دل میں آتا کسی نے جادو نہ کیا ہو۔ میرے بھائی، بالفرض پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسا ہوتا نہیں ہے، یہ مختلف ایسی بیماریاں ہیں، یورک ایسڈ ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے جسم میں بہت درد ہوتی ہے، شوگر کی وجہ سے اگر شوگر اپ رہے تو جسم میں درد ہوتا ہے، ہیپاٹائٹس جو ہے کسی کو اللہ رحم فرمائے ہو جائے تو اس کے ساتھ بھی یہ ہوتا ہے، اور بھی کچھ ایسی بیماریاں ہیں، آپ اس کے ٹیسٹ کروائیں، علاج کروائیں، انشاءاللہ اللہ خیر کر دے گا۔ بالفرض اگر جادو بھی ہو تو کیا کوئی جادوگر یا کوئی جن یا شیطان کیا اللہ کی طاقت سے بڑا بھی ہے؟ اگر نہیں ہے تو پھر اللہ سے دعا کریں، سارا کچھ ٹل جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک بہترین ہتھیار دیا ہے، جو انسان ہر نماز کے بعد معوذات پڑھے گا، قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اللہ ان ساری خباستوں سے اسے محفوظ کر دے گا، تو ہم پڑھیں۔ تو یہ مت سوچیں کہ ہمارے جادو کا توڑ کسی انسان کے پاس ہی ہوگا، نہیں، اللہ کے پاس سب کچھ ہے۔ میرا سوال ہے، جو لوگ گھروں میں نیاز کے نام پر کھانا بھیجتے ہیں، کیا یہ کھانا کھانا جائز ہے؟ اگر تو وہ غیر اللہ کے نام پہ، جس طرح گیارہویں والا فلاں پیر کے نام پہ یہ نیاز بانٹی جاتی ہے، حضرت حسین کے نام پہ، تو یہ جس طرح خنزیر حرام ہے، خون حرام ہے، اسی طرح یہ کھانا بھی حرام ہے۔ قرآن میں 4 مقام پہ اللہ نے یہ کہا ہے، حرمت علیکم المیتت والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر اللہ۔ اللہ نے حرام کی ہیں 4 چیزیں، مردار، حرمت علیکم المیتت والدم خون، ولحم الخنزیر خنزیر کا گوشت، وما احل لغیر اللہ جو غیر اللہ کے نام پہ دیا جائے، یہ بھی اسی طرح حرام ہے۔ با جماعت نماز ادا کرتے وقت جب امام رکوع یا سجود جاتے ہوئے تکبیر کے کتنے دیر بعد نمازیوں کو رکوع میں جانا چاہیے؟ صحیح مسلم میں روایت ہے، حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب امام اللہ اکبر یعنی لفظ آخری بول دے تو مقتدی کو بھی اپنی حرکت چینج کر لینی چاہیے۔ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں یہ شامل ہے کہ آپ کا سایہ زمین پر نہیں پڑتا تھا؟ قرآن سورت نحل کے اندر ایک آیت ہے کہ کائنات کے اندر اللہ نے کوئی چیز ایسی بنائی ہی نہیں جس کا سایہ نہ ہو، اور کہا ہر چیز کا سایہ اللہ کے سامنے سجدہ کرتا ہے، تم کرو یا نہ کرو۔ تو کسی کا سایہ زمین پہ پڑنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کی بےعزتی ہے، بلکہ یہ سایہ جو ہے اللہ کو سجدہ کر رہا ہے۔ کہا کبھی شرقن کبھی غربن، کبھی آگے یا پیچھے، یہ سایہ جو ہوتا ہے یہ حقیقتاً رب کے حضور سجدہ کر رہا ہے۔ تو کئی احادیث ایسی ہیں کہ جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے کا تذکرہ موجود ہے، یہ بالکل ایک ہوائی بات ہے جس کی کوئی دلیل کسی کے پاس نہیں ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں تھا۔ ایک بھائی نے پوچھا ہے، جمعے کے دن بہت سارے لوگ زوال کے وقت نماز ادا کرتے ہیں، یاد رکھیں جمعے کے وقت سے پہلے جو زوال کا وقت ہے، رسول اللہ نے فرمایا اس میں کوئی زوال نہیں، جمعے کے دن انسان جب بھی آئے نماز پڑھ سکتا ہے۔ کچھ لوگ ضد اور انعاد کی وجہ سے یہ کرتے ہیں، علم نہ ہونے کے باوجود کہتے ہیں کہ لو جی یہ کس وقت نماز پڑھ رہے ہیں۔ ہمارے لیے حرام حلال کرنا نہ کرنا اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق ہے، جس بات کا اللہ کے نبی حکم دیتے ہیں ہمیں وہ کرنا ہوگا۔ وما اتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا، جس سے روکتے ہیں روکنا ہوگا، اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے۔ یہ المکرم کا تازہ شمارہ آ گیا ہے، جو ساتھی لینا چاہیں یہ لیں، اور میری آپ سے یہ التماس بھی ہے کہ آپ تبلیغ کے لیے کچھ نہ کچھ یہ لے کے لوگوں میں تقسیم کیا کریں، تاکہ یہ بہت سے لوگ اللہ اور اس کے رسول کی باتوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ ہم سب کو نیکی کرنے اور نیکی کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔
اے اللہ تو ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ دنیا اور آخرت کی بلائیاں نصیب فرما، اے اللہ دنیا اور آخرت کے شرور سے محفوظ فرما، اے اللہ ہمارے بھائی بہنیں جو فوت ہو چکے انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اے مالک ارحم الراحمین ہے ہم سب پہ رحم فرما، اے اللہ سب کے گھروں کو خوشیوں سے بھر دے، اے اللہ ہماری اولادوں کی اصلاح فرما، اے اللہ ہمارے جوانوں کو اسلام کی جوانی کا سبب بنا، اے اللہ ہمارے بچوں کو خیر پہ چلا دے، اے اللہ ہر برائی سے انہیں محفوظ فرما دے، اے اللہ ہمارے بچوں کے دلوں کو خیر سے بھر دے، اے اللہ ہمارے بچوں کے دلوں کو خیر سے بھر دے، اے اللہ ہمارے ماں باپ پر رحم فرما، اللہم انصرنا ولا تنصر علینا، وعزنا ولا تذلنا، وزدنا ولا تنقصنا، وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین۔